بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله العظيم، والصلاة والسلام على من اختص بالخلق العظيم وعلى آله وأصحابه الذين قاموا بدايد الدين القميم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، منزه عن شريك في محاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقسم. يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمم. رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله تبارك وتعالى جل جلاله وعم نواله وأتم برهانه وعظم شانه کی حمد و ثنا، اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سربراہ حامل کی قسم قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مصطفیٰ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے دربار و دربار میں ہدیۃ درود و سلام عرض کرنے کے بعد، نہایت ہی محتشم حضرات و خواتین، رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے آج ہمارے خطبہ جمعۃ المبارک کا موضوع ہے مسئلہ علم غیب. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو قرآن و سنت کا فہم عطا فرمائے، اور قرآن و سنت کے ابلاغ و تبلیغ اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. گزشتہ کس سے اس عقیدہ پر جن لوگوں کے اعتراضات ہیں ان کے جوابات دیے جا رہے ہیں، آج بھی چند اعتراضات کے جوابات دیے جائیں گے. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہمیں صحیح طرح یہ پیغام آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. تو ان کی طرف سے یہ اعتراض کیا گیا کہ سورہ نجم میں ہے اعندہ علم الغیب فہو یرا، کیا ان کے پاس غیب کا علم ہے کہ وہ دیکھتے ہیں؟ تو یہ استفہام انکاری ہے، مطلب کیا ہے کہ ان کے پاس غیب کا علم نہیں ہے. عندہ علم الغیب فہو یرا، کیا ان کے پاس غیب کا علم ہے کہ وہ دیکھتے ہیں؟ نہیں، ان کے پاس غیب کا علم نہیں. یہ استفہام انکاری سے مطلب بنے گا. تو اس اعتراض کا جواب یہ ہے عندہ، کیا اس کے پاس، یہ دیکھنا ہے کہ پیچھے ذکر کس کا ہے اور کس کا رد کیا جا رہا ہے. یہ کتنا ظلم ہے کہ بات ہے غلیب بن نمیرا کی اور اس کو نبی علیہ السلام کے بارے میں بیان کیا جا رہا، پیچھے آیت کریمہ میں موجود ہے افرائیت الذی تولا واعطا قلیلا واکدا عندہ علم الغیب فہو یرا فہو یرا. اب پیچھے رب ذوالجلال فرماتا ہے افرائیت الذی تولا، کیا آپ نے دیکھا اس شخص کو جو کہ پھر گیا؟ افرائیت الذی تولا، افرائیت کا خطاب نبی علیہ السلام کو،
کہ آپ نے دیکھا اس کو جو پھرا تولا وعطا قلیلا وعدا، اس پھرنے والے نے تھوڑا دیا اور پھر روک دیا. آئندہ کیا اس پھرنے والے کے پاس علم غیب ہے کہ وہ جانتا ہے؟ نہیں، اس کے پاس علم غیب نہیں ہے. تو بات ہے ولید بن مغیرہ کی، اور اس کے لحاظ سے آگے ساری تفصیلات موجود ہے. نبی علیہ السلام کو تو اس کی طرف توجہ کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے کہ وہ کیسا بندہ ہے کہ جس میں یہ برائیاں موجود ہیں. اَفَرَئِتَ الَّذِي تَوَلَّى، تولا بھی غیب کا صیغہ ہے، آتا بھی غیب کا صیغہ ہے، عِندَهُ میں بھی ضمیر غیب کی ہے. تو تینوں کے اندر ایک ہی بندے کی بات ہو رہی ہے، اور وہ کون ہے؟ وہ ولید بن مغیرہ. کہ جب اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھا تو اس کے دوستوں نے اس کو آر دلایا، شرم دلائی کہ تم نے اپنے آبا اجداد کا دین چھوڑ دیا، تمہیں کیا ہوا، تم بھی بھٹک گئے معاذ اللہ. تو اس پر آ کے وہ دوبارہ مشرک ہو گیا، وہ پھر گیا، کلمہ پڑھنے کے بعد مرتد ہو گیا. ولید بن مغیرہ کو کسی نے کہا کہ تم دوبارہ ہمارے دین میں واپس آ جاؤ. اس نے کہا کہ پھر مجھے آزاد ہوا تو بچائے گا کون؟ تو جس نے کہا تم واپس آ جاؤ، اس نے کہا کہ تم مجھے کچھ پیسے دے دو، میں تجھے اللہ کے عذاب سے بچا لوں گا. اس نے اسے کچھ دیے اور پھر آگے دینے سے انکار کر دیا. تو اللہ تعالیٰ فرماتا آفرائیت الذی تولا، کیا دیکھا آپ نے اس بندے کے جو پھرا، دین سے پھر گیا. وأعطى قليلا وأدى، اس نے تھوڑا سا دیا اور پھر اس نے روک لیا. کدیا اس پتھر کو کہتے ہیں کہ جب کنواں کھودا جا رہا ہو، نیچے تک چٹان آ جائے اور آگے کنواں کھودا نہ جا سکے، رکاوٹ بن جائے، اس کو کدیا کہتے ہیں. تو ادا کا مطلب ہے کہ اس نے پھر چٹان کی طرح بن گیا، پیسے دینے سے انکار کر دیا. اللہ فرماتا عندہ علم الغیب فہو یرا، کیا اس پھرنے والے کے پاس غیب کا علم ہے کہ وہ پیسے لینے والا اس کو عذاب سے بچا سکے گا؟ وہ اس کو عذاب سے نہیں بچا سکتا، لہذا اس کو عذاب ہوگا. اب کتنا فرق ہے کہاں ولید بن مغیرہ مرتد اور کہاں ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم. آئندہ علم الغیب، آئندہ میں جو ضمیر ہے یہ ولید بن مغیرہ کے بارے میں ہے، اور ایک میں جو ہے وہ آئل ابو جہل کے بارے میں بھی ایک شان نزول ہے کہ وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق کی تعریف کرتا تھا مگر کلمہ نہیں پڑھتا تھا. تو اللہ تعالیٰ فرماتا آفرائیت الذی تولا، کیا دیکھا آپ نے اس کو جو پھرا، کس طرح، یعنی اخلاق ماننے کا مطلب تھا کہ کلمہ بھی پڑھتا مگر اس نے کلمہ نہیں پڑھا، پھر گیا. وآتا قلیلا وآتا، اس نے تھوڑا مانا اور پھر بخیل بن گیا. آئندہ علم الغیب، تو اس ابو جہل کے پاس علم غیب ہے کہ وہ دیکھ رہا ہے کہ نبی علیہ السلام حقیقت میں نبی نہیں ہے، یہ ویسے معاذ اللہ بنے ہوئے کہ وہ اپنی طرف سے سرکار کی نبوت کو مسترد کر رہا. اب بات ہو آس بن وائل کی، ابو جہل کی، یا ولید بن مغیرہ، کیونکہ تیسرا آس بن وائل کے بارے میں شان نزول ہے. تینوں جو ہیں وہ پھرنے والے ہیں، اور تینوں جو ہیں وہ کفار ہیں. ان کے بارے میں خالق کائنات جل جلالہ نے جو بھی شان نزول ہوگا اس کے بارے میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ ان میں سے کسی کے پاس علم غیب نہیں ہے. تو یہ کتنی بڑی بدبختی ہوگی کہ نفی تو کفار کی جا رہی ہے اور اس کو کھینچ کے اللہ تعالیٰ کے محبوب علیہ السلام پر لایا جائے، اس سے زیادہ بدبختی کیا ہو سکتی ہے؟ یعنی اگر آج تک تاریخ میں ہزار تفاسیر موجود ہیں تو ان میں سے ایک بھی ایسی نہیں ہے کہ جو یہ کہہ کہ آئندہ ہوں میں جو ضمیر ہے یہ نبی علیہ السلام کی طرف لوٹنے والی، کیونکہ اس میں تو جو کچھ بھی سمجھ رکھتا ہے عربی گرامر کی اس کو واضح نظر آ رہا. آفرائیتا کا خطاب ہے نبی علیہ السلام، کیا تم نے دیکھا اس کو جو پھرا. اب تولا کے بعد اگر ہوتے نا خطاب کے سیگے تو پھر ہوتا آئندہ کا علم الغیب، کیا تیرے پاس علم غیب ہے، تو پھر ہوتا کہ نبی علیہ السلام کو کہا جا رہا، کیونکہ پہلے آفرائیتا بولا ہے کیا آپ نے دیکھا، پھر تھا کیا آپ غیب جانتے ہیں، نہیں جانتے. اللہ تعالیٰ نے آئندہ کا نہیں کہا، آئندہ ہوں کہا،
تو آئندہ ہو جو ہے اس سے معین ہے کہ تین سیرے ہیں، تینوں غیب کے ہیں اور تینوں میں ولید بن مغیرہ یا مجاہل کا ذکر ہے، ہمارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر نہیں کیا جا رہا. اگر کوئی یہ اعتراض کرتا ہے تو اس سے بڑا اس کا ایمانی قصور کیا ہوگا اور غلطی کیا ہوگی کہ بات ابو جہل مردود کی ہو اور بات ولید بن مغیرہ مرتد کی ہو اور اس کو کھینچ کے نبی علیہ السلام پر لایا جائے. یہ کسی بھی ایماندار کو یہ بات زیب نہیں دیتی. جو گرے ہوئے جنگلی لوگ ہیں ان کے ساتھ اپنے نبی علیہ السلام کی شان کو ملانا ہرگز مومن کا کام نہیں ہے. یہ تو وہ محبوب ہے جو جنگلیوں کو جنتی بنانے والے ہیں. دوسرے نمبر پر ان کی طرف سے اعتراض ہے، منہم من قصصنا علیک ومنہم من لم نقصص علیک. کچھ انبیاء کرام علیہ السلام کا ذکر اللہ نے کیا، وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِنْ قَبْلِكَ، ہم نے آپ سے پہلے رسول بھیجے، منہم من قصصنا علیک ومنہم من لم نقصص علیک، ان میں سے کچھ کا قصہ ہم نے آپ کے سامنے بیان کیا ہے اور کچھ کا قصہ بیان نہیں کیا. اب چونکہ ہمارا ہر طرح کا خیال اسی بات میں رہتا ہے کہ یہاں سے بھی عظمت سمجھ آتی ہے، یہاں سے بھی سمجھ آتی ہے، یہاں سے بھی سمجھ آتی ہے، اور اللہ کا فضل ہے کبھی ساری رات اس عظمت کی تلاش میں گزر جاتی ہے اور وہ یہ ڈھونڈتے ہیں اور فوراً خوش ہوتے ہیں. ہمیں دلیل مل گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کچھ کا ہم نے قصہ تمہارے سامنے اے پیغمبر بیان کیا ہے اور کچھ کا نہیں بیان کیا. تو کہنے لگے اب اللہ نے جن کا نہیں بیان کیا تو ان کے بارے میں تو ان کو علم نہیں ہوگا. لہذا جب ان کے بارے میں علم نہیں ہے تو پتا چل گیا کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جن کو یہ نہیں جانتے. انبیاء کرام علیہ السلام میں سے کچھ ایسے ہیں کہ جن کا اللہ فرماتا قصصنا علیک، ہم نے قصہ بیان کیا، ومنہم من لم نقصص علیک، اور کچھ ایسے ہیں کہ جن کا ہم نے تجھ پہ قصہ بیان نہیں کیا. تو جن کا نہیں کیا ان کے لحاظ سے ان کا اعتراض، وہ کہتے ہیں اللہ کہتا ہے ہم نے پیغمبروں کے بارے میں بھی نہیں بتایا تو تم کیسے کہتے ہو کہ ان کو ذرے ذرے کا علم ہے، جبکہ قرآن سے یہ پتا چل رہا ہے کہ کچھ پیغمبروں کا علیہ السلام کا بھی ان کو معاذ اللہ علم نہیں. اب دیکھیے اس کا جواب یہ ہے، منہم من قصصنا علیک، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم سے جب رب ذوالجلال یہ فرماتا ہے منہم من لم نقصص علیک کہ کچھ وہ ہیں جن کا ہم نے ذکر نہیں کیا، کچھ وہ ہیں جن کا ذکر کیا کہاں قرآن مجید میں، کچھ وہ ہیں جن کا ہم نے ذکر نہیں کیا کہاں قرآن مجید میں، یعنی واضح لفظوں کے اندر. اگر یہ ہر چیز قرآن میں ہے ورنہ تو خود قرآن کا اعتراض ہو جائے گا کہ قرآن ادھورا ہے جس میں نبیوں کا کاروبار بھی پورا نہیں ہے. منہم من قصصنا علیک ومنہم من لم نقصص علیک، کچھ وہ ہیں جن کا قصہ ہم نے قرآن میں بیان کیا اور کچھ وہ ہیں جن کا قصہ ہم نے قرآن میں بیان نہیں کیا. اب جو اللہ قرآن میں بیان نہ کرے یہ کہاں سے ثابت ہوتا ہے کہ اس نے اپنے محبوب کو بتایا بھی نہیں ہے؟ کتنی چیزیں ہیں جن کا قصہ قرآن میں نہیں ہے مگر ہمارے ایمان میں ہے. اب نماز کی رکعتوں کا ذکر قرآن میں نہیں ہے تو کیا کوئی کہہ سکتا ہے کہ نبی علیہ السلام کو نماز کی رکعتوں کا علم نہیں تھا؟ کیونکہ قرآن مجید میں نہیں ہے. اب یہاں سے قرآن مجید کی آیت کا مطلب یہ ہے کچھ وہ ہے جن کا قصہ ہم نے بیان کیا قرآن میں اور کچھ وہ ہے جن کا قصہ ہم نے قرآن میں بیان نہیں کیا. ہمارا جھگڑا قرآن میں ہونے یا نہ ہونے پر نہیں ہے، ہمارا جھگڑا جاننے اور نہ جاننے پر ہے. لہذا یہاں تو صرف یہ ثابت ہوا کہ کچھ کا قصہ قرآن میں بیان نہیں کیا گیا. اللہ تعالیٰ وحی غیر مطلوب جس کو حدیث کہتے ہیں جو اس سے عطا کرے اس کو بھی تو علم ہی کہا جاتا ہے. یا تو یہ کہو کہ جو کچھ حدیث ہے وہ علم نہیں ہے، صرف علم قرآن ہے. تو جب حدیث بھی علم ہے اور ایسی ہزاروں چیزیں ہیں کہ جو لفظ قرآن میں ذکر نہیں، اگرچہ اصل قول کا بھی قرآن میں ہے لیکن وہ چیزیں نبی علیہ السلام کی حدیث میں ہیں، اب وہ ساری چیزیں جو ہے ان کا علم نبی علیہ السلام کے لیے ماننا پڑے گا اگرچہ ان کا ذکر قرآن میں نہیں آیا. تو ایسے ہی وہ انبیاء کرام علیہ السلام جن کے نام قرآن مجید میں ذکر نہیں ہے یہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ ان کا نبی علیہ السلام کو علم بھی نہیں تھا. خالق کائنات جل جلالہ وحی غیر مطلوب کے ذریعے اپنے محبوب علیہ السلام کو علم عطا فرما سکتا ہے. جس طرح فرمایا اوحا الی عبدی ما اوحا، وحی کی اللہ نے اپنے بندے کی طرف جو اس نے چاہا. اب جو اس نے چاہا اس میں ہم اپنی طرف سے
تعجیل نہیں کر سکتے اس بنیاد پر. یہاں سے صرف ذکر قرآن جو ہے قرآن مجید میں ذکر کے لحاظ سے نفی ہے, اور قرآن مجید میں کسی چیز کا لفظوں میں ذکر نہ ہونا اس سے یہ لازم نہیں آتا کہ اس کا نبی علیہ السلام کے لیے علم مانگنا بھی جائز نہ ہو. نہیں نہیں, ایسی بہت سی چیزیں ہیں جن کا ذکر قرآن مجید میں لفظوں میں موجود نہیں ہے اور ان کا علم یقیناً نبی علیہ السلام سے ثابت ہے. اس سے پتا چلا کہ یہاں پر محض نفی ذکر کی ہے اور علم کی نفی نہیں کی جا رہی. دوسرا یہ ہے کہ ہمارا یہ دعویٰ کہ ہمارے نبی علیہ السلام کا علم بتدریج مکمل ہوا آہستہ آہستہ, تو یہ اعتراض تب ہو سکتا تھا جب یہ آخری آیتیں قرآن ہوتی, تو پھر ہوتا یہ آخری آیت اتر گئی ہے اور اللہ فرماتا کچھ تو ہم نے بیان کیا کچھ نہیں بیان کیا. تو جب یہ آخری آیت نہیں ہے اس سے بعد بھی قرآن اترتا رہا ہے, تو قرآن مجید کے الفاظ ہم پڑھے تو ہمیں ایک لفظ سے ایک معنی نظر آتا ہے, امام اعظم ابو حنیفہ پڑھے تو ان کو 500,000 مسائل نظر آتے ہیں, تو جن کے سینے میں اترا ہے ان کو پورا جہان نظر آتا ہے. اب دیکھیے اس واسطے اگر یہ آخری آیتیں قرآن ہوتی تو پھر پی کے اعتراض بن سکتا تھا, اور یہاں پر جو ہے وہ نہیں ہے کیونکہ اس کے بعد بھی نزول قرآن ہے ابھی. حالانکہ ہمارے نزدیک نزول قرآن آخری بات نہیں, بیان قرآن آخری بات. نزول قرآن کے بعد بھی ایک ڈگری ہے, وہ ہے بیان قرآن. اذا قرأناه فاتبع قرآنہ ثم ان علینا بیانہ. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جب ہم پڑھے تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے پیچھے پڑھا کرو, اس وقت معنی میں غور نہ کیا کرو. اذا قرأناه فاتبع قرآنہ, جب ہم پڑھے مراد جبریل جا کے پڑھے تو کیا فتبے قرآن, یہاں قرآن مسجدی معنی میں پڑھنے کے معنی میں فتبے قرآن, تو جبریل کے پڑھنے کی پیچھے پڑھا کرو, جیسے وہ جا کے پہنچاتے ہیں ایسے پیچھے پیچھے پڑھ لیا کرو. اور اس وقت زیادہ توجہ معنی میں, اب اس معنی سے مراد لفظی ترجمہ نہیں ہے, جن کی زبان میں اترا ہے قرآن وہ لفظی ترجمے کی بات نہیں تھی, بات تھی علم کے سمندر کی کہ الف لام میم میں کتنے ذخیرے ہیں. تو اس وقت محبوب توجہ نہ کیا کرو, اس وقت صرف سن کے پیچھے پڑھ دیا کرو. پھر سما تھا تراخی کے لیے کچھ زمانہ بعد, ایک ہوتا فا ایک ہوتا سما ایک ہوتا واؤ, واؤ مطلقاً جمع کے لیے ہوتا. جب آپ کہتے ہیں جا زید عمر, زید اور عمر آئے, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ زید پہلے آیا عمر بعد میں آیا, یہ بھی ہو سکتا ہے عمر پہلے آیا ہو زید بعد میں آیا ہو, یہ ہو سکتا ہے اکٹھے آئے ہو, یہ دونوں بلاک بکر داخل ہو گئے ہو, واؤ کا تقاضا یہ ہے. لیکن جب آپ کہتے ہیں جا زید فامر, زید آیا پس امر, اب فا نے مجن کیا کہ زید پہلے آیا ہے امر بعد میں آیا, اور آیا فوراً بعد, اس کو کہتے ہیں تاکید مال بسل ہے بعد میں مگر دیر نہیں ہے. اور جب کہ جا زید ثم امر, تو پھر یہ ہوگا کہ زید آ گیا بیٹھ گیا کچھ وقت گزرا تو پھر امر آیا, یہ ثم کا معنی ہوتا ہے, تراخی کے لیے ہوتا ہے, ثم تراخی کے لیے ہوتا ہے جس میں کچھ دیر لگتی ہے. فرما اذا قرانا ہو, جب ہم قرآن پڑھے فتب افا ہے, فوراً اس کے بعد اسی طرح پڑھا کر لیا. ثم جب جبریل آ جائیں گے قرآن اتر جائے گا, اس کے معنی میں جو کچھ ذخیرے ہیں ان علینا بیانا, اس کا بیان ہم خود کریں گے. علینا کا لغوی معنی ہے ہم پہ لازم ہے, حالانکہ اللہ پہ لازم کچھ نہیں ہے. فرما یہ تو محبوب ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم نے یہ سمجھانا بھی ہے. ان علینا ہم پر ہے, ہمارے ذمہ کرم پر ہے کیا بیان, قرآن کا بیان. تو پتا چلا نزول کے بعد ایک اور بھی ڈگری ہے, وہ ہے بیان قرآن کی. اور وہ کیا پتا چلا, وہ بیان قرآن قرآن نہیں ہے لفظوں والا, ورنہ پھر اس میں یہ بات آ جائے کہ اب صرف پڑھو سوچو بعد میں. بیان قرآن قرآن کے سوا ایک چیز ہے اس کا اثر قرآن میں, یعنی اب الف لام میم یہ ہے قرآن اور اس کی تشریح ہے بیان قرآن. ثم ان علینا بیانا, محبوب ہم نازل کریں گے اور پھر ہم خود پڑھائیں گے, خود بتائیں گے. اب جو خود اللہ نے بیان کیا ہے وہ قرآن میں لفظ نہیں لکھے ہوئے, وہ ہے جو سرکار کے سینے میں سمندر موجود ہے.
لہذا بیان قرآن میں وہ انبیاء کی تفصیل ہے، انبیاء کرام علیہ السلام کا تذکرہ ہے، اور یہ کس کے پاس ترازو ہے جو تول کے دکھا کہ بیان اتنا اللہ نے کیا اتنا نہیں کیا؟ اللہ بیان کرنے والا ہو، نبی علیہ السلام سننے والے ہو، تو پھر پابندی لگانے والا کون ہو سکتا ہے؟ ان علینا بیانا، ہم پر ہے، ہم کریں گے بیان قرآن. اب لفظ سمجھنا، لفظوں کے معنی سمجھنا، یہ تو سارے سمجھ رہے تھے. جن کو پتا ہے ذالک الکتاب لا ریب فی ذالک کا معنی بھی آتا ہے، کتاب کا بھی آتا ہے، ریب کا بھی آتا ہے. تو مطلب جو بیان قرآن سرکار کے لیے تھا وہ ہے علوم کے وہ ذخیرے جو اول و آخر پر محیط ہیں. تو اللہ فرما رہا ہے ہم نے صرف یہ پیکٹ جو الفاظ کے نازل نہیں کیے، ان میں جو سمندر بند ہے ہم نے وہ بھی عطا فرمائے، وہ ہے بیان قرآن. اور وہ یقیناً قرآن کی آیات نہیں ہے، اس سے سوا چیز ہے، اس کے علاوہ. اور وہ ہے ہمارے محبوب علیہ السلام کا وہ علم جس کو نہ فکر کی رسیوں میں باندھا جا سکتا ہے، نہ عقل کے ترازو کو تولا جا سکتا ہے. اس کے بعد یہ اختصار سے ایک ایک دو دو جواب عرض کر رہا ہوں، اور درجون جواب ان کے دیے جا سکتے. پھر بخاری شریف سے ایک حدیث پیش کرتے ہیں کہ بچیاں یہ پڑھ رہی تھیں وَفِينَ نَبِيٌّ يَعْلَمُ مَا فِي غَدٍ، کہ ہمارے اندر ایسے نبی موجود ہیں جو ہمیں کل کی خبر دیتے ہیں، جو جانتے ہیں کل کیا ہوگا. جب یہ بچیوں نے پڑھا تو نبی علیہ السلام نے منع کر دیا، لا تقولی ہکذا، ایسے نہ کہو. اس سے وہ کہتے ہیں تم کہتے ہو وہ ذرے ذرے کے علم جانتے ہیں، ادھر بچیوں نے پڑھا تھا تو نبی علیہ السلام نے روک دیا تھا. تو محتشم سامع حضرات، اس سلسلہ میں جاننا چاہیے کتنے وہ امور ہیں کہ جن کے لحاظ سے ابتدان لوگوں کے لیے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خطرہ تھا کہ اس عقیدے میں یہ کہیں گمراہ نہ ہو جائے، تو پہلے وہ لفظ بولنے سے روکا، وہ کام کرنے سے روکا، اور پھر اسی کا حکم بھی فرما دیا اور وہ رائج ہو گیا. ایک وقت تھا فرمایا حرام ہے تم پر، قبر پہ نہیں جا سکتے، منع کر دیا. اور ایک وقت آیا فرمایا نہیں تو کم، میں نے خود ہی منع تو کیا تھا، ان زیارت القبور، قبروں کی زیارت سے. الا فزوروها، اب صرف اجازت ہی نہیں، میرا آرڈر ہے کہ قبروں کی زیارت کرو. ایک وقت تھا میں نے منع کیا، نہیں تو تم ان زیارت القبور، کیوں؟ تمہیں پتا نہیں تھا کہ قبر پر جانا ہے تو کیسے حاضری دینی ہے، کہیں بت پرستی تم نہ آ جائے، سجدے نہ کرو. الا فزوروها، اب تمہارے اندر دین پکا ہو گیا ہے، لہذا اب جایا کرو، تمہارا کوئی خطرہ نہیں، وہاں جا کے حاضری دیا کرو. یہ جو منع کیا گیا، اب بچیاں ہیں جن کو معرفت دین ابھی آنی ہے، یہ لفظ بول رہی ہیں، اور وہ بھی عقیدہ یہ جو ہے اس کی ڈیٹیلڈ آیات اترنے والی ہے، لہذا ان کو روکا. لیکن یہی معاملہ جب بعد میں بڑے صحابہ نے نبی علیہ السلام کے سامنے بیان کیا، تو میرے محبوب علیہ السلام نے احسن تک کہہ کے ان کو داد بھی عطا فرمائی. کیونکہ جو یہ کہا وفینا نبی یعلم ما فی غد، تو اب ہو سکتا ہے تو یہ عقیدہ رکھتا کہ اللہ نہ بتائے تو پھر بھی یہ جان، تو یہ عقیدہ تو کفر ہے، اس سے روک دیا کہ خالق کائنات کی مرضی نہ ہو، اللہ کی عطا نہ ہو تو ذرے کا پتہ بھی نہیں چل سکتا، اور اللہ کی مرضی ہو تو ذرہ ذرہ سامنے حاضر ہو جاتا ہے. کیا جواب بھلا بخاری شریف میں ہے، حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ جو قادر الکلام شاعر تھے، جرنیل صحابی تھے، موتا کے میدان میں شہید ہو گئے اردن کے علاقے میں 8 ہجری کے اندر، بخاری شریف میں بار بار متعدد بار ان کا یہ نعت شریف آئی ہے. راوی اس کے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، کتنی بڑی نعت ہے کہ حضرت عبداللہ بن رواحہ نعت پڑھ رہے ہیں، حضرت ابو ہریرہ یاد کر رہے ہیں، اور نبی علیہ السلام سن کے داد دے رہے ہیں. بخاری شریف میں ہے، حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ نے وہی اسلوب جو بچیوں کا تھا اسی طرح شروع کر لیا، کہ انہوں نے کہا فینا نبی یعلم ما فی غد، تو انہوں نے کہا وفینا رسول اللہ یتلو کتابہ اذن شق معروف من الفجر ساتیو یبی تو یجافی جنبہ عن فراشہ اذا استقلت بالمشرکین المداجع آن الہدا بعد الاما فقلوبنا به موقنات انما قال واقع. یہ نعت شریف
حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جب پڑھی تو نبی علیہ السلام نے صحابہ کی طرف دیکھ کے فرمایا ان اخاکم لا یقول الرفسا، بخاری شریف میں ہے، فرمایا تمہارے بھائی نے کوئی بھی غلط بات نہیں کی، میری سچی شان بیان کی ہے. ان اخاکم لا یقول الرفسا، تمہارے بھائی نے کوئی غلط بات نہیں کی، صحیح کی ہے. اب تین اشعار میں نعت کیسی ہے، وفینا رسول اللہ یتلو کتابہ. حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ السلام کے سامنے کھڑے ہو کے کہتے ہیں کہ ہم کتنے خوش قسمت ہیں کہ ہم میں اللہ تعالیٰ کے محبوب علیہ السلام جلوہ گئے ہیں، اور کتنا بڑا پر کیف منظر ہمیں میسر ہے کہ یہ وہ محبوب ہیں یتلو کتابہ، جو اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے ہیں. اذن شق معروف من الفجر ساتعون، ادھر رات جا رہی ہوتی ہے، دن آ رہا ہوتا ہے، تو پھوٹتی ہے، ادھر ان کی زبان سے نور نکلتا ہے. ہم کتنے خوش قسمت ہیں کہ ہم میں ایسے رسول علیہ السلام موجود ہیں. یبیت یجافی جنبہ عن فراشہ، یہ رات گزارتے ہیں کس حالت میں، اپنا پہلو بستر پہ نہیں لگنے دیتے. یبیت یجافی جنبہ، اپنا پہلو دور رکھتے ہیں عن فراشہ، بستر سے. رات سجدوں میں گزار دیتے ہیں، رات قیام میں گزار دیتے ہیں. کس وقت یہ حالت ہوتی ہے، اذا استثقلت بالمشرکین المضاجع، جب مشرکوں کی چارپائیاں بھاری ہو چکی ہوتی ہیں ان کے لاشوں سے، اس وقت ان کا پہلو چارپائی سے دور ہوتا ہے، اور اس وقت بستر سے دور رکھ کر یہ اللہ کی بندگی کر رہے ہوتے ہیں. تیسرا سے اران الہدا بعد العمى فقلوا بنا، کہتے کتنا بڑا انقلاب آیا، ہم اندھے تھے، انہوں نے ہمیں آنکھیں دی. اران الہدا، انہوں نے ہمیں ہدایت دی. اب دیکھو صحابی نبی علیہ السلام کے سامنے بیٹھ کے یہ کہتے انہوں نے دی، اور آج کا بگڑا ہوا کہتا وہ تو کچھ دے ہی نہیں سکتا، کچھ کر ہی نہیں سکتا، کچھ ہو ہی نہیں سکتا، ہدایت کا انکار کرنے لگے. وہ کہتے ارانا، ارانا غیب کا صیغہ ہے سرکار کے لحاظ، ارانا انہوں نے ہمیں دکھایا، ارانا الہدا، انہوں نے ہمیں ہدایت کا رستہ دکھایا. کب؟ بعد العمى، ہمارے نابینا ہو جانے کے بعد، یعنی کفر کو انہوں نے کہا کہ کفر ایک نابینا پن ہے، ہم سارے نابینا تھے، جتنے ان کی بزم میں بیٹھے ہم سارے نابینا تھے، ان کے چمکتے چہرے نے ہماری آنکھوں میں سرما لگایا. جو اقبال کہتے ہیں کہ پرتو تیرے ہاتھ کا مہتاب کا نور، چاند بھی چاند بنا تاکہ اشارہ تیرا، چشم ہستی صفت دیدہ عام ہوتی، دیدہ کن میں گر نور نہ ہوتا تیرا. اگر کن کی آنکھ میں تمہاری نور کا سرما نہ ہوتا تو کائنات اندھی ہوتی. اگر کائنات کو دیکھنا نصیب ہوا ہے تو محبوب تمہارے نور کے سرمے سے ہوا ہے. اے کہ پرتو تیرے ہاتھ کا مہتاب کا نور، چہرہ تو چہرہ رہا، تمہارے تو ہاتھ سے سورج چمکتا ہے. یہ چشم ہستی چند دیدہ عام ہوتی، دیدہ کل میں گر نور نہ ہوتا تیرا، تو یہ انداز سے آبا سے چل کے آیا ہے. اران الہدا بعد العمى فقلوبنا، انہوں نے ہمیں ہدایت دی ہے، ہم اندھے تھے، نابینا تھے، ہمیں کچھ نظر نہیں آتا تھا، انہوں نے ہمیں ہدایت دی ہے. تو اب ہم ان کو کیا سمجھتے ہیں؟ اب دیکھو انہوں نے ہمیں ہدایت دی، ہم ان کو اب کیا سمجھتے ہیں؟ فقلوبنا، ہمارے دل بھی ممکنات، اس کا یقین رکھنے والے ہیں. کس بات کا؟ ان ما قال واقع، یہ جو بھی خبر دیتے ہیں سچی دیتے ہیں. سرکار کے سامنے صرف غد کی نہیں، کل کی نہیں، پرسوں کی، اس کے بعد کی، قیامت تک کی، معمول کے لیے ہے. ما قال واقع، کہ جو انہوں نے کہا کہ کل ہوگا وہ کل ہوگا، جو کہا پرسوں ہوگا وہ پرسوں ہوگا، جو کہا سال کے بعد ہوگا وہ سال کے بعد ہو کے رہے گا، جو کہا صدی کے بعد ہوگا وہ صدی کے بعد ہو کے رہے گا، جو فرمایا 14 صدیوں کے بعد ہوگا ابن رواحہ کہتے ہیں وہ ہو کے رہے گا. قلوبنا، ہمارے دل بھی ممکنات، اس کا یقین رکھنے والے ہیں. انما قال واقع، کہ ان کا قول جو مستقبل کی خبروں کے بعد
بارے میں، غیب کا بیان کرنے کے بارے میں جو کچھ ان کا قول ہے وہ کبھی جھوٹا نہیں ہو سکتا، ان کی ہر بات غیب کی سچی ہونے والی ہے. یہاں پر احمد علی سہارنپوری نے جو دیوبند کا بہت بڑا شیخ الحدیث کہلاتا ہے، اس نے باقاعدہ ماں کا ترجمہ کرتے ہوئے مغیبات کہا کہ چھپی ہوئی باتیں، مغیبات جو مستقبل میں آنے والی تھی، وہ ساری کی ساری جو ہے ان کے بارے میں یہ جو کچھ ہمیں بتاتے ہیں وہ واقعی ہوتا ہے. اور یہ اس کا ترجمہ کرنا یہ کوئی نقطہ نکالنا نہیں ہے، صرف یہ گواہی پیش کرنا چاہتا ہوں کہ کوئی سمجھے تو اس کو سمجھا سکتی ہے، ورنہ لفظ واقع خبر دے رہا ہے کہ جب یہ کہا جائے کہ جو یہ بات کرتے ہیں وہ واقع ہو جاتی ہے تو پتا چلا کہ مستقبل کی کرتے ہیں تب واقع ہوتی ہے، جو واقع ہو سامنے اس کی تو خبر کی کوئی ضرورت نہیں ہے. فقلوبنا به موقنات انما قال واقع، کہ صرف ایک نہیں دو نہیں تین نہیں، فرماتے ہیں جو ہو کا ہزار ہو کا لاکھ ہو، جتنی خبریں یہ دیتے ہیں ساری خبریں یقیناً سچی خبریں ہوتی ہیں. اس پر لفظ کیا بولا، قلوبنا به موقنات، ایک ہوتا ہے ون، ایک ہوتا ہے یقین، ایک ہوتا ہے وہم، ایک ہوتا ہے خیال، ایک ہوتا ہے شک. پر اس بارے میں ہمیں شک نہیں ہے، شک سے آگے ہمارا مرتبہ ہے. کیا وہم ہے؟ پر وہم بھی نہیں ہے، وہم سے آگے مرتبہ ہے. کیا ون ہے؟ پر ون بھی نہیں ہے، اس سے آگے مرتبہ ہے. قلوبنا به موقنات، علم کی اقسام میں سے سب سے بڑی قسم کو یقین کہا جاتا ہے، جس کا ترجمہ یقین عقیدہ کے بعد کا مرتبہ. پہلے کسی چیز کے بارے میں انسان کو جذب حاصل ہوتا ہے، عقیدہ بنتا ہے، پھر جا کے یقین بنتا ہے. فرمایا یہ صرف ہمارا عقیدہ ہی نہیں، یہ ہمارا یقین ہے، یہ ہمارے یقین کی بات ہے، یہ ہمارا وہم نہیں، یہ ہمارا شک نہیں، یہ ہمارا خیال نہیں، یہ ہمارا ظن نہیں، یہ ہمارا گمان نہیں، یہ محض ہمارا معمولی عقیدہ نہیں، یہ تو ہمارا یقین ہے کہ یہ جتنی خبریں دیتے ہیں غیب کی سچی خبریں دینے والے ہیں. اب وہ بچیوں کا معاملہ جو تھا، یہاں صحابہ ہیں، بڑی عمر کے ہیں، سارے سامنے ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بتا دیا اور اس پر پھر یہ گواہی دی. ان اخاکم لا یقول الرفسا، ان کی بات کو کسی طرح بھی یہ نہ سمجھنا کہ فلاں جگہ غلوم کر گئے ہیں، پر میں انہوں نے کوئی غلوم نہیں کیا، میری جتنی شان بیان کی انہوں نے سچی بیان کی ہے. اب ماں تعالی میں جو تھا اس میں اب عموم ہے، تو پتا چلا کہ نبی علیہ السلام کی شان کو تولنا یہ کسی کی بس کی بات نہیں ہے، اور اس کو غلوب نہیں کہہ سکتے، ورنہ ماں کالہ میں کروڑوں خبریں بھی ہو سکتی ہیں، لیکن اگر کوئی اس کو معین کرنا چاہے کہ صرف دو صرف چار تو وہ ناجائز ہوگا، اس واسطے کہ نبی علیہ السلام نے خود مہر صداقت لگائی ہے. اس کے بعد حضرت مالک بن عوف نظری، ان کا ابن کثیر میں قصیدہ موجود ہے، ما رأيت ولا سمعت بمثله في الناس كلهم بمثل محمد صلى الله عليه وسلم اوفى واعطى للجزيل اذا اجتدى ومتى يشاء يخبرك عما في غدي. وہی لفظ جو غد والے ہیں کل والے ہیں، مالک بن عوف نبی علیہ السلام کے سامنے کھڑے ہو کر نعت پڑھتے ہیں، صحابی ہیں، محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ سن رہے ہیں، سند سے ثابت ہے، کہنے لگے ما رأيت ولا سمعت بمثله، میں نے اپنے محبوب علیہ السلام جیسا نہ کوئی دیکھا ہے نہ سنا ہے، نہ دیکھا نہ سنا، ما رأيت ولا سمعت بمثله. یہ جو بریلی سے آواز آتی ہے تیری مثل نہیں ہے خدا کی قسم، یہ بریلی شریف کا گھڑا ہوا نہیں، صحابہ سے پڑا ہوا عقیدہ ہے. ما رأيت ولا سمعت بمثله، میں نے نہ دیکھا نہ سنا ان کی مثل. کتنے لوگوں میں؟ صرف مدینہ شریف میں، صرف عرب میں. کہتے ہیں فی الناس کلہم، سارے انسانوں میں، سارے میں کیا؟ فرمایا جو آئے تھے چلے گئے ان میں بھی، جو اس وقت روئے زمین ہے ان میں بھی، اور جو قیامت تک آنے والے ان میں بھی. ما رأيت ولا سمعت بمثله فی الناس کلہم بمثل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. فرما یہ میرے وہ محبوب ہے کہ پورے انسانوں میں ان کی مثال کا کوئی بھی نہیں ہے. دوسرا شعر، اوفا واعطا للجزیل اذا اجتدا، جب ان سے کوئی بھیک مانگے تو یہ خالی نہیں بھیجتے، شان ان کی یہ ہے، اور خالی نہیں بھیجتے کچھ ڈالتے. فرما نہیں، اوفا جتنا
کتنا ظرف وہ سارا بھر کے بھیجتے ہیں، پورا کرتے ہیں. چادر گھٹ ہو سکتی ہے، ان کا دیا ہوا تھوڑا نہیں ہو سکتا. اوفا وآتا للجلیل اذا اجتدا، دینے کا یہ عالم ہے کہ تھوڑا نہیں دیتے، بھر کے دیتے ہیں. وفا کا معنی ہوتا ہے پورا کرنا. اوفا وآتا للجلیل اذا اجتدا. پھر متا یشاء یخبرک عما فی غدی، جو کچھ کل ہونے والا ہے جب چاہے خبر دے دیتے ہیں. متا یشاء یخبرک عما فی غدی، ایک الیوم ایک غد، وہ جو بچیوں نے پڑھا تھا فینا نبی یعلم ما فی غد، کہ ہمارے وہ نبی ہیں جو کل کی بات بتاتے ہیں. اب سامنے سے ابھی کھڑے ہو کے کہتے ہیں متا یشاء یخبرک عما فی غد، غد جو کچھ ہونے والا ہے یہ جب چاہے اس کی خبر بھی عطا فرماتے ہیں. کچھ لوگوں کو الجھن بن جاتی ہے کہ یہ خبر ہے یہ علم نہیں. کیا خبر علم کے بغیر ہو سکتی؟ ایک بندہ جس چیز کی خبر دے رہا ہو تو ظاہر ہوتا ہے اس سے علم پہلے آتا ہے، خبر بعد میں دی جاتی ہے. باقاعدہ اصول میں متون میں یہ بات موجود ہے، عقائد نسوی کے اندر اسباب العلم ثلاثہ، تو علم کے تین سبب ہیں، تین طریقوں سے علم آتا ہے. ان میں سے ایک سبب جو ہے وہ خبر صادق ہے، سچی خبر جو ہے وہ علم کا سبب دیتی ہے. تو جو آگے علم دے خود علم نہ ہو، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جن کو بتائے ان کو بھی علم آ جائے اور وہ اپنے درجے کا حیثیت کا اور خود ان کو علم ہی نہ ہو، یہ نہیں ہو سکتا. تو یہاں پر مالک بن عوف ندوی جس وقت نبی علیہ السلام کی حیثیت کو بیان کرتے ہیں، ایک تو یہ عقیدہ بیان کر دیا کہ ان کی مثل کوئی نہیں، اور پھر یہ بیان کر دیا کہ یہ دیتے ہیں تو بھر کے دیتے ہیں، تھوڑا نہیں دیتے، اور پھر یہ بیان کر دیا کہ یہ وہ ذات ہے جب چاہے جو چاہے بتا دیتے ہیں. یہ مالک بن عوف کی ذہانت ہے، یہ کوئی بریلی شریف کی لکھی کتاب تو نہیں ہے، یہ نبی علیہ السلام کے سامنے کی ہے. تو پتہ چلا سارا نور وہاں سے چل کے آیا ہے. ایک دو مصروں نے کوزے میں دریا بند کر دیا، مشکل کشائی ہو، حاجت روائی ہو، توسل ہو اور نورانیت ہو، سب کچھ بیان کر دیا ہے. اور یہ جو لفظ ہے بڑے قابل غور ہے، متا یشاء جب چاہے، یخبرو کا خبر دے تجھے، اما فی غدی ہر دن بعد والے دن کی خبر دے دے. کب دیں؟ جب جبریل آئے. متا یشاء جب چاہے. اللہ اگر جبریل بھیج کے علم دے سکتا ہے تو خود صلاحیت بھی ایسی عطا فرما سکتا ہے کہ جہاں بار بار جبریل علیہ السلام کے آنے جانے کی ضرورت بھی نہ ہو اور اللہ کی عطا بھی برقرار رہے. اس کی عطا کا انکار نہیں ہے، مگر جبریل کے آنے کا انہوں نے انکار کر دیا کہ ضروری نہیں کہ جبریل آئے تو پھر یہ بتائے. متا یشاء جب چاہے، جو چاہے اللہ کے ذریعے سے بتا دے. متا یشاء یخبرو کا عما فی غدی، جو کچھ کل ہونے والا ہے جب چاہے ہمارے نبی علیہ السلام اس کی خبر عطا فرما دیتے ہیں. اشعار ایسے ہیں گھنٹوں کی بات ہو سکتی ہے، میں صرف موضوع آگے بڑھانا چاہتا ہوں. حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی نعت اور مجمع کبیر للطبرانی میں مسند سے موجود ہے. نبی کریم یا ما لا یر الناس حولہ ویتلو کتاب اللہ فی کل مشہدی، فرمایا ہمارے نبی علیہ السلام وہ نبی ہے. کون؟ شان نبوت دیکھو، یرا ما لا یر الناس حولہ، فرمایا جو پاس بیٹھے ہوئے کو نظر نہ آئے انہیں وہ بھی نظر آتا. نبی کی یرا ما لا یر الناس حولہ، ان کے پاس بیٹھے ہوئے کو جو نظر نہیں آتا ان کو وہ بھی نظر آتا ہے. حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ نے جو منصب نبوت بیان کیا اس میں یہ شان بیان کی کہ نبوت کی یہ فضیلت ہے کہ ان کی آنکھ کا مشاہدہ نبی کا اتنا تیز ہو جتنا دوسرے لوگوں کا نہیں ہے. آج یہ کہنا کہ یہ کغیر کی بات بتا دینا، علم رکھنا، یہ بھی کوئی فضیلت ہے نبوت کی؟ تو حضرت احسان کہتا ہے یہ بڑی فضیلت ہے کہ پاک بیٹھے ہوئے کو کچھ نظر نہیں آتا اور یہ اس انداز میں بیٹھتے ہیں کہ وہ سب کچھ بتا دیتے ہیں. اور پھر پاس بیٹھنے والوں کو ملتا یہ ہے کہ جب وہ پھر منبر پہ بیٹھ جائے فاروق اعظم اور نہاون میں جنگ جاری ہو تو پھر وہ بھی دیکھتے ہیں بتا دیتے ہیں. نبی جو یرا ما لا یر الناس حولہ، یہ وہ نبی علیہ السلام کو سلام ہے، وہ کچھ دیکھتے ہیں جو پاس بیٹھے ہوئے لوگ نہیں دیکھتے. اب یہاں پر جو انداز ہے وہ بھی پھر لفظ ما ہے،
ما لا یرى الناس، جو لوگ نہیں دیکھتے یہ وہ دیکھتے ہیں. اب وہ کیا ہے؟ کہتے ہیں جو ہے وہ فرشتوں کی آمد ہو، وہ جنوں کا مجلس میں بیٹھنا ہو، وہ کل کو جاننا، وہ پرسوں کو جاننا، وہ قیامت تک کے امتیوں کو دیکھنا ہو، وہ عرش کی خبریں دینا ہو، وہ جنت کا مشاہدہ کرنا ہو. نبی کی یرى ما لا یرى الناس، جو لوگوں کو پاس بیٹھے ہوئے لوگوں کو ارد گرد جو دیکھنے والوں کو نظر نہیں آتا، ان کو وہ سب کچھ نظر آتا ہے. اور سیرا ماضی کا نہیں بولا کہ ایک بار نبی علیہ السلام نے کچھ دیکھ کے بتا دیا ہو تو انہوں نے کہا انہوں نے وہ دیکھا جو کسی نے نہیں دیکھا. سیرا مضارع کا بولا. اور جب جملہ اسمیہ ہو، خبر اس کی فعلیہ ہو، وہ دوام میں تجدد پہ دلالت کرتی ہے. تو یہاں شعر میں جملہ اسمیہ، خبر اس کی فعلیہ. نبی جو مبتدا ہے یرى، یہ جملہ فعلیہ ہے، اس پہلے کی خبر ہے. تو مطلب کیا ہوگا؟ دوام تجدد ہے. دوام تجدد کیا ہے؟ دوام تجدد یہ ہے کہ کوئی لہجہ بھی اس شان سے خالی نہیں ہوتا. نبی یرى، یہ وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہے جن کو اللہ نے رویت کی صلاحیت دی ہے. رویت کی صلاحیت دی ہے، ایک مرتبہ چمک پڑے پھر کچھ غائب ہو جائے، اس کا معاملہ نہیں ہے. اب دیکھو جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے طور پہ اللہ سے دیدار چاہا تھا اور بے ہوش ہو گئے تھے، دیدار نہیں ملا تھا، توجہ تجلی پہاڑ پہ گری تھی اور یہ بے ہوش ہو گئے تھے، ہوش آیا تھا، تو کیا صورتحال تھی؟ ابن کثیر میں ہے اور درجنوں ماخذ میں یہ بات موجود ہے، میرے نبی علیہ السلام نے صحابہ کے سامنے فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صاعقا، جب یہ آیات پڑھی تو تفسیر میں کیا بیان کیا؟ فرمایا جب ان کو ہوش آیا، کان یبصر النملۃ علی الصفا فی اللیلۃ الظلمہ مصیرۃ عشرات فراسخ، حضرت موسیٰ علیہ السلام اندھیری راتوں میں 30 میل دور پہاڑ پہ چلتی چونٹی بھی دیکھ لیتے تھے. اب یہ کانا یبصر ماضی استمراری ہے، کہ یہ نہیں ہے کہ جب جبریل آئے تو پھر نظر آئے. اللہ کے نور کا کمال ہے کہ اس نے نظر اتنی تیز کر دی ہے، حالانکہ دیدارے رب نہیں کہہ سکے، ایک تجلی طور پہ گری، وہ بھی ڈائریکٹ نہیں دیکھی، انڈائریکٹ دیکھی ہے، نگاہ اتنی تیز ہو گئی ہے. اب اللہ کی بار بار ادھر سے اللہ کی طرف سے جبریل علیہ السلام کہنے کی ضرورت نہیں رہی، آنکھ میں طاقت اتنی آ گئی ہے. کان یبصرو، وہ دیکھا کرتے تھے، یہ استمرار تھا ان کے دیکھنے کے اندر، حالانکہ دیدار نہیں ہو سکا. تو جو دیدار سے محروم رہے ہو وہ تو دیکھا کرتے تھے، اور جو عرش پہ جا کے دیکھ کے آئے ہو ان کے دیدار کا عالم کیا ہوگا. ہاں یہ ہے، اللہ روک دے کسی بات تک یہ بتانے نہیں تو پھر اللہ کے حکم کے تابع نہیں بتائیں گے، اس وقت خاموش ہو جائیں گے. جب رب ذوالجلال حجاب ڈالنا چاہتا ہو تو اس پر کوئی پابندی نہیں، وہ ڈال دے گا، لیکن صلاحیت ایسی دیتی ہے کہ جن کو ایک تجلی کا انڈائریکٹ سرما ملا ان کو دائمی یہ حیثیت مل گئی کہ وہ طور پہ بھی ہوش ہو گئے تھے مگر پھر بھی ہوش آنے پر اتنی طاقت باقی تھی، ہاتھی نہیں چونٹی، 4 فٹ پر نہیں 30 میل پر، اور دن کو نہیں کالی کٹ رات میں، اتنی دور میں دیکھتے تھے. تو جو عرش پہ جا کے اہم ذات کو دیکھ کے واپس آئے ہو ان کی آنکھ میں دائمی صلاحیت ہے، لہذا دنیا کی کوئی چیز اپنا آپ چھپا ہی نہیں سکتی. یہ عطائے باری ہے. نبی یرى ما لا یرى الناس حوله، یہ وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہے، وہ دیکھتے ہیں جو نہیں دیکھتے لوگ ان کے گرد. ویتلو کتاب اللہ فی کل مشہد، اللہ نے کتنی شان دی ہے، کوئی مجلس بھی ان کی قرآن پڑھے بغیر ختم نہیں ہوتی، ہر محفل میں قرآن پڑھتے ہیں، ہر محفل میں قرآن مجید کی تلاوت ہوتی ہے. آگے جو شعر ہے وہ اس سے بھی بڑا عجیب ہے. ان کال فل یوم مکال تغائبی فتصدیقها فی الیوم او فی دوح الغدی، ان کال فل یوم مکال تغائبی، اگر آج کی غیب کی خبر دے اور اس میں یہ نہ ہو کہ یہ دوسری صدی کی بات ہے، چوتھی صدی کی بات ہے، مطلقاً کہہ دے کہ ایسا ہوگا، تو حضرت حسان کہتے ان کالا فل یوم مکالا تا غائبی، اگر غیب کا قول کر دے، غیب کا اعلان کر دے، غیب کی خبر دے دے تو کتنی دیر لگے گی؟ حضرت حسان کہتے فتصدیق ہا فل یوم، دیر نہیں، وہ بات آج ہی پوری ہو جائے گی.
غیب کا قصہ بیان کریں، غیب کی خبر دیں، غیب کے بارے میں بتائیں، تو اس غیب کا پردہ تب ہٹے گا کہ یہ کہا تھا ویسا ہی ہو گیا. کہتے ہیں دور دیر نہیں لگے گی، جیسا ماحول ہوگا اس کے مطابق یا تو آج ہی بات سامنے آ جائے گی یا اوفی دحل غدی، فرمایا یا پھر دوسرے دن چاش سے پہلے پہلے بات سامنے آ جائے گی. دوہا نصف النہار نہیں ہونے پائے گا کہ پورا آدھا دن گزر جائے یا پورا دن گزر جائے اور نبی علیہ السلام نے فرمایا ہو بات پوری نہ ہو. حضرت احسان کہتے ہیں نہیں نہیں، یا تو آج ہی پوری ہوگی یا پھر کل نصف النہار سے بلکہ سورج بلند ہونے سے پہلے پہلے وقت دوہا تک اللہ تبارک و تعالیٰ اس خبر کو سچا فرما دے گا، یعنی اس کی تصدیق ہو جائے گی، بات سامنے آ جائے گی کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بات کی تھی، معاملہ بتایا تھا، وہ دیکھو اس وقت لگتا ہی نہیں تھا کہ کام ایسا ہو جائے گا، لیکن بعد میں دیکھا تو بالکل کام ہوئی اسی طرح ہو گیا. اس پر جو پہلی اقساط گزری ہیں، سینکڑوں دریائے گزر چکے. جب بدر کی لڑائی ہونے والی تھی، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت انس بن مالک، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نے سارے گواہ کہ لڑائی سے ایک دن پہلے نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا مصر و فلان غدن ان شاء اللہ تعالیٰ، فرمایا ابو جال کل ان شاء اللہ اس جگہ مر جائے گا. یعنی جس کو بڑا گمنڈ تھا کہ ہم اسلام مٹانے آئے، نبی علیہ السلام نے نشان لگایا اس جگہ عتبہ مرے گا، اس جگہ شہبہ مرے گا. اب سارے صحابہ ساتھ ہیں، کسی نے یہ کہا کل تو پتہ ہی کسی کو نہیں ہوتا، آپ کیسے بتاتے؟ نبی علیہ السلام کی سب نے تصدیق کی، حوصلے بڑھے کہ ٹھیک ہے اگرچہ ہم تھوڑے وہ زیادہ ہے، مگر نبی علیہ السلام کی غیب کی خبر جھوٹی نہیں ہو سکتی، ابو جہل ضرور مرے گا. تو جب پتہ چل گیا کہ بڑے بڑے سردار مارے جائیں گے تو پھر چھوٹے چھوٹوں کے حوصلے بڑے بڑھ گئے کہ مریا تو اس میں ہے ہی، ہمیں سعادت ملے ہم اس کا سار اتارے. یہ تب نبی علیہ السلام نے خبر دے دی ہے، صحابہ کا یقین تھا کہ وہ مریں گے ان جگہوں پہ. اور حضرت عمر کہتے ہیں واللہ ما اقتل حدودا التي حدها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور میں خدا کی قسم ہے جو نشان نبی علیہ السلام نے لگائے تھے ان سے ایک انچ بھی آگے پیچھے نہیں جا سکے. قسم اٹھا کے کہا وہی مرے جہاں نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ مریں گے. اگر دور گرے ہیں تو پھر اپنے آپ کو رگڑتے ہوئے وہاں پہنچے، جہاں وہاں آ کے نکلی ہے وہی مرے ہیں. اقتل حدود لفظ خطا بولا، خدا کی قسم وہ جگہ پہچاننے میں خطا نہ کر سکے، وہ جو ساری عمر خطائیں ہی کرتے رہے، ساری عمر ابو جہل خطا کرتا رہا، عتبہ خطا کرتا رہا، شہبہ خطا کرتا رہا. صحیح مسلم کی حدیث شریف ہے، خدا کی قسم مرنے کی جگہ تک پہنچنے میں خطا نہ کر سکے کہ آگے جائیں یا پیچھے جائیں، جہاں ایک دن پہلے نبی علیہ السلام نے نشان لگایا تھا وہی ملک الموت نے ان کی جانیں نکالی ہے. نبی یرا ما لا یرا الناس حولہ، ہمارے نبی علیہ السلام وہ ہے جو وہ خبریں دیتے ہیں جو پاس والوں کو پتا نہیں ہوتا وہ بتا دیتے ہیں. ان کالا فی یوم مقالت غائبی، اگر آج کے دن کل کی خبر دے دے تو تصدیق حافل یوم اوفی دحل غدی، تو تصدیق اس کی یا تو آج ہی ہو جاتی ہے یا پھر کل ہو جاتی ہے. تصدیق کا مطلب یہ نہیں کہ ماننے والے انتظار کرے کہ کل ایسا ہوا تو پھر مانیں گے، ماننے والے تو فوراً مانتے ہیں کہ ایسا ہی ہے، لیکن نفس الامر میں پردہ ہٹتا ہے تو سب کچھ سب کے سامنے آ جاتا ہے. دیکھیے یہ صحابہ کرام علیہ رضوان کی طرف سے میں بیان کر رہا ہوں سند کے ساتھ اور صحیح اثرات کے ساتھ پیش کر رہا ہوں، اس کا جواب وفی میں نبی یا علم وافی وقت کہ اس کا انداز کیا تھا اور پھر صحابہ کرام علیہ رضوان کا سرکار کے بارے میں عقیدہ کیا تھا. یہ بات جو بھی بیان کرنے والا ہوں ابن کثیر میں بھی ہے، درجن و ماخذ میں ہے، موج میں کبیر الطبرانی میں ہے، اسد الغابہ علی صحابہ وغیرہ سب میں موجود ہے. حضرت ثواب بن کارب رضی اللہ تعالیٰ نے یمنی تھے مگر آئے ہوئے ہند میں تھے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت کا پیغام ان کو پہنچا. ان کے پاس کوئی جن آتا تھا، اس نے ایک دن بھی کہا، دوسری رات بھی کہا، تیسری رات بھی کہا کہ چلو چلو ان کا کلمہ پڑھو، چونکہ سرکار تو جنوں کے بھی نبی ہیں تو وہ بھی مبلغ بنے ہوئے تھے. ثواب بن کارب کو اٹھو کلمہ پڑھو چل کے، یعنی جاہلیت کا زمانہ جب ان کا تصور نہیں تھا کہ نبی ہے یا نہیں ہے، یمن سے ہند میں آئے ہوئے تھے. اس حدیث کو پڑھنے سے یہ مجھے خوشی بڑی ہوئی کہ اگرچہ ہند میں دین پھیلا بعد میں ہے مگر سرکار کی آنکھ کے نیچے ضرور تھا یہ خطہ بھی. اور یہی بلکہ جب حضرت آدم علیہ السلام کو اتارا گیا وہ سری لنکا میں جب اترے
وحشت محسوس ہوئی ان کو کہ میں کہاں اتر گیا ہوں. وہ جنت کا ماحول اور ساری صورتحال جس وقت کہتے ہیں مجھے وحشت محسوس ہوئی تو مجھے یہ آواز آئی اشہد ان محمد رسول اللہ. جب یہ ہند کی سرزمین سے مجھے آواز آئی مواحد دنیا میں ہے فرماتے ہیں میری ساری وحشت ختم ہو گئی. یہ تو میرے عظیم بیٹے کی سلطنت ہے جہاں میں آ گیا ہوں. وہ ہمارے ساتھ سری لنکا کے لوگ پڑھتے رہے بغداد شریف میں اور جہاں وہ آج بھی جمعرات کے دن اس پہاڑ پہ خصوصی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے جہاں حضرت آدم علیہ السلام اترے تھے اور یہ مشاہدہ تھا ان کا. اس انداز میں انہوں نے جس وقت نبی علیہ السلام کو سلام کی آواز سنی ہے تو وحشت ختم ہو گئی. اس کے مطالعہ سے ہمیں یہ خوشی ہوئی کہ ہم جس زمین میں پیدا ہوئے ہیں یہاں ازل سے اذان سرکار کی سنی جا رہی تھی, آواز آ رہی تھی اشہد ان محمد رسول اللہ. ہم گواہی دیتے ہیں یہ آوازیں گونج رہی تھی سرزمین ہند پر اس وقت سے. اب دیکھیے یہ صورتحال ہے. حضرت سواب بن کارب جو ہے وہ ہند میں ہے اور پیغام پہنچا کہ چلو کلمہ پڑھو. کہتے ہیں میں چلتا رہا کئی دن لگ گئے. میں جب مدینہ شریف میں پہنچا سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا مجمع لگا ہوا تھا. جب دور سے مجھے دیکھا فرما مرحبا بے سواد ابن کار قد علمنا ما جا بکا. سواد بن کارب تجھے خوش آمدید کہتا ہوں, مجھے پتا ہے تجھے کیا چیز لائی ہے. نام لے کے کہا مرحبا تجھے خوش آمدید کہتا ہوں, تجھے خوش آمدید کہتا ہوں, مجھے پتا ہے تجھے کس نے بھیجا ہے, میں تجھے جانتا ہوں. اور سواد بن کارب کو بھی تعارف جس نے کروایا تھا معمولی نہیں کروایا تھا کہ اب جائیں تو پھر پڑھیں تو پھر پتا چلے. ناز شریف انہوں نے رستے میں لکھ لی تھی کہ پہلے بزم میں جب کلمہ پڑھوں گا تو ساتھ نعت بھی پڑھوں گا, نعت بھی سناؤں گا. اس نعت کی اشعار وہ ابھی پیش کرنے والا ہوں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی خلافت کے زمانے میں ایک دن منبر پہ کھڑے ہو گئے. کیا مجمع میں سواد بن کارب نامی بندہ بھی کوئی ہے یمن سے آیا ہو؟ یعنی چونکہ کئی سال گزر چکے تھے وہ ایمان قبول کرنے کے بعد پھر یمن چلے گئے. ڈھونڈتے رہے کئی دنوں اعلان کرتے رہے. آخر ایک دن اعلان ہوا کیا مجمع میں سواد بن کارب ہے؟ تو اٹھ کے کھڑے ہو گئے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا وہ مجھے نعت سناؤ جو کلمہ پڑھنے والے دن تم نے پڑھی تھی سب کے سامنے. پھر وہ نعت پڑھی گئی. اختصار سے عرض کرتا ہوں اور اپنے موضوع پر اس سے دلیل پیش کرتا ہوں. کہنے لگے فَأَشْهَدُ أَنَّ اللَّهَ لَا رَبَّ غَيْرُهُ وَأَنَّكَ مَأْمُونٌ عَلَى كُلِّ غَائِبِ وَأَنَّكَ أَدْنَى الْمُرْسَلِينَ وَسِيلَةً إِلَى اللَّهِ يَا أَكْرَمِينَ الْأَطَائِبِ. یہ انداز ہے حضرت سواد بن کارب کا کہ وہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھڑے ہو کے نعت پڑھ رہے ہیں کل شفیعن یوم لا ذو شفاعت سوا کا بمغن عن سواد بن کارب. یہ شاعر جو اپنا نام استعمال کرتے ہیں وہ اس وقت سے یہ چل رہا ہے. اپنا نام بھی شعر میں استعمال کر دیا. پہلے نمبر پر اشہد ان اللہ لا رب غیرہ, میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے سوا کوئی رب نہیں ہے. یہ پہلی گواہی ہے شہادت. ساتھ دوسری وَأَنَّكَ مَأْمُونٌ عَلَى كُلِّ غَائِبِ, اور اللہ نے تمہیں تھوڑا نہیں سارا غائب عطا فرمایا. پہلی ملاقات اشہد ان اللہ لا رب غیرہ وَأَنَّكَ مَأْمُونٌ عَلَى كُلِّ غَائِبِ, یعنی ان کا عقیدہ تھا. رستے میں شعر بنایا اور نبی علیہ السلام نے آتی تصدیق بھی فرما دی کہ جو کچھ تم نے میرے بارے میں لکھا ہے اس کی دلیل بھی سن لو کہ میں جانتا ہوں تمہیں کیا چیز لے کے آئی ہے اور میں جانتا ہوں تمہارا نام کیا ہے, میں جانتا ہوں تجھے. اب یہ کہتے انک مامون اللہ کل غائبی, اللہ نے آپ کو کل غیب عطا فرمایا. آپ امین ہو, خیانت کرنے والے نہیں ہو. اللہ نے جو خزانے دیے وقت پر استعمال کرتے ہو, جہاں ضرورت ہوتی ہے وہاں بتا دیتے ہو, جہاں نہیں ضرورت ہوتی چپ رہتے ہو, لیکن اللہ نے تجھے مامون بنایا ہے اللہ کل غائبی. پھر کہنے لگے وہ انک ادنا المرسلین وسیلتن, اللہ کی طرف سارے نبی ہی وسیلہ تو بنتے ہیں مگر سب سے تیز وسیلہ تمہاری ذات کا ہے. وَأَنَّا کا میں گواہی دیتا ہوں, اشہد ساتھ لگے گا, میں گواہی دیتا ہوں اَنَّا کا اَدْنَا الْمُرْسَلِينَ, سارے رسول جو ہے دلائے ادنو کا معنی ہوتا ہے قریب,
ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى. اس ادنى کو وہ نہ سمجھ لو اعلیٰ کے مقابلے میں ادنا چیز ہوتی ہے، نہیں، ادنا کا معنی اقرب. وانك ادنى المرسلين وسيله، سارے رسولوں میں سے جو وسیلہ فوراً کام آتا ہے وہ تمہاری ذات کا ہے. اللہ خدا کی طرف وسیلہ. یا اکرمین الاطائبی، اے پاک والدین کے پاک بیٹے. کتنے مسائل کو بیان کر دیا، وسیلہ بھی. اور پھر یہ جو لوگوں کو شک ہے کہ فوت شدہ کا وسیلہ نہیں ہوتا، تو سارے انبیاء کرام علیہ السلام کا تو وصال ہو چکا تھا، ان کو وسیلہ کہا اور کہا ان میں سے پھر تمہارا وسیلہ، چونکہ تم سب کے قائد ہو. ادنا المرسلین، سارے رسول وسیلہ ہے ہمارا، مگر آپ سب سے بڑا وسیلہ ہے. یبن الاکرمین اللطائبی، اکرم اور اطیب دو لفظ، اکرم عزت والا، اطیب طہارت نہایت تقزمی، اس میں تفصیل ہے. یبن الاکرمین اللطائبی، اے پاک اور پرہیزگار اور طہارت والے، تقدس والے والدین کے بیٹے، میں تمہارا کلمہ پڑھتا ہوں. اطیب اور اکرم جمع کا استعمال کیا، تو پورا سلسلہ نسب جو ہے ہمارے نبی علیہ السلام کا، اس کے بارے میں گواہی دے رہے تھے، وہ اکرم ہے، وہ اطیب ہے. اور آگے کیا شعر بولا، وہ کلی شفیعن یوم لا ذو شفاعت، میرے محبوب اس دن میرا ہاتھ پکڑنا جب سارے دلی ہاتھ چھوڑ جائیں گے. کلی شفیعن، میرا شفیع بن جانا، یوم لا ذو شفاعت، جس دن سارے سفارشی بھول جائیں گے، اللہ کے سامنے کوئی بول نہیں سکے گا. کلی شفیعن یوم لا ذو شفاعت، جب کوئی ابتدائی شفاعت نہیں کر سکے گا، بعد میں تو نات مام بچہ بھی اپنی امی کو اپنی نافے سے باندھ کے جنت لے جائے گا. وہ بات کا معاملہ ہے، اصل شفاعت کا دروازہ کھولنے کا معاملہ بیان کیا جا رہا تھا کہ جس دن کوئی اور شفیع نہیں ہوگا سوائے تمہارے، اس دن محبوب میری بھی سفارش کرنا. لا ذو شفاعت، سوا کا، تمہارے سوا کوئی بھی صاحب شفاعت نہیں ہوگا. بمغنن، جو بے نیاز کر دے، ان سواد بن قاربی، جو سواد بن قارب کو کوئی غم نہ رہنے دے تمہارے سوا وہ کوئی نہیں ہوگا، تو محبوب اس دن میری مدد کر دینا. تو وہ لفظ بولے جن پر لوگ جھگڑا کرتے ہیں، ان ساری باتوں سے وہ لوگ ہٹ چکے ہیں. اللہ تعالیٰ کے نبی علیہ السلام کے بارے میں یہ دو عقیدہ رکھتے ہیں، سوا کا بمغنن، تو لا تغنی شیعہ اور لا تغنی، وہ الفاظ جو ہے ان کے سوا، کہا آپ کے سوا میرا کوئی اس دن حامی مددگار نہیں ہوگا جو اللہ کے سامنے میری سفارش کرے. اب یہاں بھی اگر کسی کو یہ ہے کہ اللہ تو ہوگا، تو یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ کوئی نہیں ہوگا؟ اللہ کا یہ مرتبہ نہیں کہ وہ کسی کے سامنے کسی کی سفارش کرے، اس کا یہ مرتبہ ہے کہ اس کے سامنے کوئی سفارش کرے. لہذا اللہ کی یہ شان سمجھو کہ اس کے دربار میں سرکار لے جائیں گے، اور سرکار کی یہ شان سمجھو کہ اللہ کے سامنے جب کوئی نہیں بول رہا ہوگا، سرکار بولیں گے بھی مطلب پائیں گے بھی. ایسا قوم ابھر آئی ہے جو بیان کرتے فضیلت، یہ کہتے یہ تو اللہ کی بیان کرو. جب صحابہ نے تشہد پڑھا تو السلام علی اللہ کا، بخاری شریف میں اللہ پہ سلام، تو اللہ کی طرف سے جبریل علیہ السلام آ گئے، محبوب نے سمجھاؤ اللہ بڑی شان والا ہے، مگر جو اس کے لائق ہے وہ کام کرو. سلام کی اللہ کو کوئی حاجت نہیں، وہ ہر حاجت سے پاک ہے. سلام پڑھو میرے محبوب پر، کیونکہ یہ کہنا کہ تم سلامت رہو، یہ اسے دعا دی جائے جہاں پر موت آ سکتی ہے، اور جہاں پہ مصیبتیں سر نبو کر سکنے کا امکان ہو وہاں سلام کہو. اللہ تعالیٰ پر جب یہ کوئی خطرہ ہی نہیں کہ کوئی مشکل اس کو آ جائے، اسے یہ دعا دینا تم اللہ سلامت رہو. اللہ فرماتا ہے جس نے مجھے اس طرح کہا وہ ایمان نہیں بچا سکے گا. اگر ایمان بچانا ہے تو مجھے سلام نہ کہو. ہر اچھی بات وہ سمجھو تو میرے لیے بھی اچھی ہوگی، نہیں، خالق مخلوق کا فرق ہوتا ہے. تو سلام پڑھو میرے محبوب پہ، السلام علیکہ ایہا النبی. اس وقت یہ تشہد بتایا گیا، فرمایا یہ ہے سلام کے لیے، سلام ان کے لیے پڑھو، بندگی میری کرو. ایسے ہی جب ہم کہتے ہیں نبی علیہ السلام سفارش کریں گے، تو وہ کہتے اللہ اللہ کرے گا، اللہ کس کے سامنے کرے گا؟ اللہ کی یہ ذات ہے، مقام ہے، مرتبہ ہے کہ اس کے سامنے کوئی سفارش کرنے آئے گا، اور وہ کوئی سب سے پہلے جو آئیں گے وہ ہمارے نبی علیہ السلام ہوں گے. ایک زمانے میں جھگڑا کر گیا تھا نا، کسی نے یہ کہا خدا جس کو پکڑے چھڑائے محمد، محمد جو پکڑے چھڑا کوئی.
وہ طوفان اٹھ گیا کہ اللہ نہیں چھڑا سکتا، اللہ بھی نہیں چھڑا سکتا، کوئی کا مطلب انہوں نے اللہ سمجھ لیا. ظالموں، خدا جس کو پکڑے چھڑائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ اللہ کا مرتبہ ہے، عدالت اس کی ہے، تو پکڑنا اس نے، تو سرکار نے لا کے چھڑانا ہے. تو سرکار کی عدالت کوئی اللہ سے بڑی عدالت نہیں کہ آپ پکڑنے اور اللہ چھڑانے آئے اور کہا جائے اللہ نہیں چھڑا سکتا. بات تھی بندوں کے لحاظ سے اور مخلوق کے لحاظ سے، یہ عدالت اللہ کی ہے، پکڑنا اس نے ہے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جا چھڑانا ہے، اور سرکار نے اسی کو پکڑنا ہے جو کافر ہے، جو اللہ کی الوہیت کا بھی منکر ہے. تو سرکار کا پکڑنا اللہ کا پکڑنا ہے، اس کے لیے چھڑانے کا کوئی تصور نہیں ہو سکتا، کیونکہ کافر کے لیے نہ شفاعت ہے نہ سفارش ہے، کچھ بھی نہیں ہے. سفارش و شفاعت صرف مومن کے لیے ہے. اس واسطے جو آداب ہوتے ہیں ان کو پیش نظر رکھنا چاہیے کہ اللہ کی ذات کے لیے کون سے الفاظ ہے، نبی علیہ السلام کے لیے کون سے الفاظ ہے. کل بھی شفیع یوم اللہ کی شفاعت سوا کا بھی مغل ان سوا بھی اتارے بھی، تو میرے محبوب علیہ السلام میرے لیے اس نے شفیع بن جانا جب کوئی کسی کا دستگیر نہیں ہوگا، کوئی کسی کو بے نیاز نہیں کر سکے گا. یہ لفظ بولے مغل، بے نیاز کرنے والا، اس دن میرا ہاتھ پکڑ کے میرے سارے غم غلط کر دے گا. گنہگاروں کا روز محشر شفیع خیر الانام ہوگا، دلہن شفاعت بنے گی، دلہا نبی علیہ السلام ہوگا. ادھر وہ برتوں کو تھام لیں گے، ادھر پیاسوں کو جام دیں گے. صراط میزان حوض کوثر یہی معلی مقام ہوگا. آنا لہا کہہ کے آسیوں کو لیں گے آغوش مرحمت میں، عزیز اکلوتا جیسے ماں کو نبی کو اپنا غلام ہوگا. اللہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے.